السلام علیکم ناظرین قانون دان کی پوڈکاسٹ سیریز میں میں ہوں سلمان احمد مان ناظرین آج کے ہمارے پوڈکاسٹ میں مجھے جوائن کیا ہے عمیر نیازی صاحب نے عمیر نیازی صاحب موجودہ ممبر نیشنل اسمبلی ہیں فارمر ایڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل پنجاب ہیں ایڈوکیٹ سپریم کورٹ ہیں فارمر پریزیڈنٹ آئی ایل ایف پنجاب ہیں اور اس کے بعد پھر یہ فارمر پریزیڈنٹ آئی ایل ایف انصاف لائر فورم پاکستان بھی ہیں تو آج کی ہماری جو گفتگو ہے وہ عمیر بھئی سے ہوگی اور کچھ تھوڑا سا ان کا جو کریئر ہے اس کے حوالے سے بات کریں گے اور پھر ہم بات کریں گے جو موجودہ پنجاب بار کونسل کے جو الیکشنز چل رہے ہیں اس سے متعلق اور آئی ایل ایف کا کیا لاہ عمل ہے پاکستان تحریک انصاف کا کیا لاہ عمل ہے تو ان سے جانیں گے کہ پارٹی کیسے الیکشن میں فائنلی جا رہی ہے اور کیا توقعات ہیں پارٹی کی عمیر بھئی آپ کا بہت شکریہ آپ نے ٹائم دیا تینکیو سلمان بھائی آپ نے بلایا آپ کا شکریہ آپ کی نوازش عمیر بھئی میں تھوڑا سا بیک گراؤنڈ جو آپ کا ہے وہ جاننا چاہتا ہوں لوگ آپ کو جانتے ہیں جب آپ پارٹی میں بہت ایکٹیو تھے لائیرز ونگ میں اس کے طور پہ پھر ایڈیشنل سیکٹری کے طور پہ آپ نے سرو کیا تب سے تو اس سے پہلے تھوڑا سا بتائیں کہ پروفیشنلی وقالت میں کب آئے کیسے آئے اور کن کے ساتھ ابتدا کی تھوڑا سا اس بارے میں بتائیں پھر تاکہ بات سلمان سفر تو بڑا لمبا بنیادی طور پہ کیونکہ ایچ ایس کالج میں تھا تو وہاں تھا تو میں میڈیکل کا اسٹوڈنٹ ایلیونس بائیو کے ساتھ کیا تھا اور ایکویولنٹ نو سو پلس تھی میرے ساتھ والے دوست سارے وہ کئی سے گریجویٹ کر کے آج ڈاکٹرز ہیں مختلف جگہ پہ مگر کیونکہ والد صاحب اس پروفیشن سے فلیٹیڈ تھے یہ نہیں کہ انہوں نے پرسو کیا یا کنونس کرنے کا کیا کہ بھائی آپ اس طرف آؤ ایک خود تھا کہ میں ایک ایسا پروفیشن زین میں تھا کہ جو مجھے اتنی فلیکسیبلٹی دے کہ ذہن میں کیونکہ ایک دیہاتی بیک گراؤنڈ سے آتے تو پولیٹکس کا ایک ذہن میں شروع سے تھا کہ وہ کرنی ہے سیاست کرنی ہے تو سیاست اپنی اس وقت کی سوچ کے مطابق مجھے گنجائش نظر آتی تھی کہ اگر میں ڈاکٹر بن جاؤں گا تو میں جڑ جاؤں گا ایک کسی پرٹیکلر فیسیلٹی کے ساتھ میں روم اراؤنڈ نہیں کر سکوں گا لائر کیونکہ والد صاحب کو دیکھا ہوا ارد باقیوں کو دیکھا ہوا والد صاحب کے ایک چچا بھی وکیل تو اس طرح سارے ایک آ رہا ایک فیملی میں ایک پروفیشن آ رہا تھا تو میں نے سمجھا ایڈلی سوٹڈ یہی ہے تو اس لیے سلیکٹ کیا تو شارٹ کٹ یہی ڈھونڈا سیدھا یونیورسٹی کالج لنڈن چلا گیا وہاں سے ایل ایل بی کیا ٹو تھاؤزینڈ تھری پھر بارٹ لا کیا واپس لینڈ کیا تو والد صاحب ہی کو جوائن کیا اور پھر کنٹینویسلی انہی کے ساتھ اسی چیمبر کو ٹیک اوور کیا بالکل ٹھیک تو آپ نے پروفیشنلی پھر پاکستان تحریک انصاف کی جب گورنمنٹ تھی تو آپ اڈیشنل ایڈوکیٹ جنرل رہے اب یہ تو بہت بڑی ایک ڈیوٹی ہوتی ہے کہ جو لا آفیسرز ہوتے ہیں ان کے پاس ٹائم ہی نہیں ہوتا کسی اور چیز میں شامل ہونے کا اور ساتھ ساتھ آپ پارٹی کے جو معاملات تھے اور انصاف لائرز ونگ جو ہے اس کے جو معاملات تھے تو یہ یہ پھر چیزیں کیسے چلاتے رہے آپ اچھا بنیادی طور پہ دیکھیں جب آپ کر رہے ہوتے ہیں نا ایکٹیو پریکٹس تو اگر آپ اپنی کر رہے ہیں اگر کسی لان فرم کا حصہ نہیں ہے کسی کے نیچے کام نہیں کر رہے تو پھر آپ کے پاس ٹائم ہوتا ہے میں نے اپنا شیڈیول اس طرح سے بنایا ہوا تھا کہ منڈے ٹو تھرسڈے فل ٹائم پریکٹس کو دیتا اپنے کیسز بھی اسی طرح سے رکھے جیسا آپ دیکھیں ہائی کورٹ کی جنرلی سیٹرڈے سنڈے تو آف ہوتا ہے تو سیٹرڈے سنڈے میں نے پیورلی اپنی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کے لیے رکھا ہوا تھا جب آئی کی بھی ذمہ داری تھی میں ٹورز بھی اپنے اسی طرح سے ارینج کرتا تھا کہ وہ کوئن کرتے تھے فرائیڈے سیٹرڈے سنڈے اور اسی طرح کر کے چیزوں کو جو ہے نا مینج کیا بالکل ٹھیک تو اب آ جاتے ہیں ڈائریکٹلی ہم جو ہمارا جو موجودہ الیکشن چل رہا ہے اس میں اب الیکشن سے پہلے بڑی گہما گہمی ہوتی ہے بڑی بھاگ دوڑ بھی ہوتی ہے اور بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ کلیرٹی بھی ڈیمانڈ کرتی ہیں انصاف لائر فورم جو ہے وہ پہلے اس کے حوالے سے باتیں چلتی آئیں کہ جو پروفیشنل گروپ کے لوگ ہوں گے وہ انصاف لائر فورم کے لوگ ہوں گے پھر انصاف لائر فورم نے اپنی ایک لسٹ دی پھر اس کے بعد ایک کمینڈیڈ لسٹ آئی میں ایٹ لیسٹ لاہور ڈویژن کی حد تک اگر بات کروں تو اب چل کیا رہا ہے موجودہ کیا صورتحال ہے انصاف لائر فورم کیا کر رہا ہے آپ لوگ پارٹی جو ہے وہ کہاں پہ کھڑی اور کیا کر رہے اچھا یہ بڑا مشکل سوال ہے سوال اس لیے مشکل ہے کہ کیونکہ دیکھیں دو دن بعد الیکشنز ہیں یکم کو میرا کچھ کہنا کسی کے بھی الیکشن پہ انداز ہو سکتا ہے مگر بنیادی طور پہ جو دیکھنے والی چیز ہے دیکھیں اس الیکشن کی بہت بڑی سگنیفیکنس ہے پنجاب بار کاؤنسل کے الیکشنز یہ وہ الیکشن نہیں ہیں جو ہر دفعہ ہر سال ہو رہے ہوتے ہیں یہ پانچ سال بعد ہو رہے ہیں وہ قلعہ اپنی اسیمبلی کا انتخاب کرنے جا رہے ہیں جو ممبران آئیں گے وہ پانچ سال کے لیے آئیں گے اور हुँ. پانچ سال کے لیے ان کے پاس کیا اختیارات ہوں گے آپ کے انرولمنٹ کے اختیارات ان کے پاس آپ کے ڈسپلری میٹرز ان کے پاس جانے ہیں آپ کے ویلفیئر کے معاملات ان کے پاس ہیں تو ایک بڑا امپورٹنٹ سیگمنٹ پلس جو آپ کی پاکستان بار ہے انڈائریکٹلی انہی لوگوں نے الیکٹ کرنی ہے تو پاکستان بار کی جو سگنیفیکنس ہے آپ کو خود پتہ ہے کہ جوڈیشل کمیشن ساری اپوائنٹمنٹس میں ان کا عمل دخل ایز ممبر ان کا بیٹھنا یہ ساری چیزیں ایک سگنیفیکنس اور چھبیسویں آئینی ترمیم کے بعد ڈسائسو ووٹ ہی ایک قسم کا بار کاؤنسلز کے پاس آ گیا جج صاحبان تو ایک سائیڈ پہ بچارے رہ جاتے ہیں وہ کٹھے بھی ہو جائیں تو وہ نہیں اپوائنٹمنٹس کو اس طرح سے کر سکتے اور جو سپریشن آف پاور کے پرنسپل کی جو وائلیشن ہوئی جو چھبیسویں آئینی ترمیم کا مدہ لے کے چلے ہوئے ہیں جو ہم خلاف آواز اٹھاتے ہیں تو وہ اس کی روٹ کاز جو چیز ہے اس کو یہ الیکشن ہٹ کرتا ہے تو اس الیکشن کی بہت بڑی سگنفیکنس ہے اور عمران خان کی بھی خاص طور پہ توجہ اس الیکشن پہ رہی اور عمران خان صاحب کا یہی ذہن میں ہے کہ پی ٹی آئی جتنی عوام میں پاپولر ہے وکلاء میں بھی اتنی پاپولر ہے اور پچھلے تین الیکشنز نے ہائی کورٹ کے الیکشنز نے ثابت کیا ہے مطلب اس چیز کے آپ خود گواہیں آپ تو پلس رکھتے ہیں آپ نے خود دیکھا ہوگا کہ الیکشن ڈے تک کسی اور کا الیکشن تھا اور جب قیدی آٹھ سو چار کا نعرہ لگتا تھا الیکشن کا نتیجہ کچھ اور آ جاتا جب اس طرح کی فضا ہو تو میں سمجھتا ہوں کہ چاہے وہ پروفیشنل گروپ ہو آئی ایف ہو ساروں کو کنسنسس سے معاملات کرنے چاہیے تھے آج ہم جس سٹیج پہ کھڑے ہیں یہ انفورچنیٹ سٹیج ہے اب مگر ایک فیصلہ ہو گیا ہے پارٹی کے جو لوگ ہیں انہوں نے ظاہری بات ہے ایک پارٹی کا ڈسپلن فالو کرنا ہوتا ہے لسٹیں جاتی ہیں اب سیکٹری جنرل صاحب کس حد تک کس ڈویژن میں کیا کنوے کرتے ہیں میرے خیال سے علی ظفر عمران خان صاحب کی جساں سے انسٹرکشن سی ڈے بن کی کہ علی ظفر ہو گئے آپ کے سلمان اکرم راجہ گوھر صاحب یا حمد خان صاحب کے ساتھ بیٹھیں اور جو بھی نام ہیں ان تک لے کے جائیں مگر وہ عمل نہیں ہو سکا پروفیشنل گروپ نے اپنی لسٹیں اناؤنس کر دی آئی ایل ایس نے اپنی اناؤنس کر دی اب بھی میں سمجھتا ہوں ایک دن رہ گیا ہے انہیں کچھ نہ کچھ سپیس کاو آؤٹ کرنی چاہیے کیونکہ دیکھیں اس طرح کی اپرچونیٹی اگر مس کریں گے یہ خالی وکلا کا نہیں نقصان دیکھیں رول آف لاء کا نقصان ہونے جا رہے ہیں میں یہ نہیں کہتا کہ کوئی دشمن آ کے بیٹھ جائیں گے مگر ایک سوچ کی بات ہے ایک سوچ اس طرح کی براجمان ہو جائے گی جو کہہ رہی ہے کہ چھبیسویں آئینی تو ٹھیک ہے آج ستائیسویں آئینی ترمیم کی بھی ضرورت ہے جو اس حد تک جانا چاہتے ہیں تو آج ہمارے پاس ٹائم ہے کہ آج وکلا اپنے ووٹ سے اس عمل کو درست کر سکتے ہیں بالکل انڈیپینڈنٹ گروپ نے شاید یہ سپریم کورٹ کے الیکشن کے بعد تو واضح کر دیا کہ uh, ستائیسویں آئینی ترمیم کی ضرورت ہے اور ہم uh, اس کو شاید سپورٹ بھی کریں گے اس حوالے سے بالکل جی. اسی طرح کا اور دیکھیں اس میں ایک اور عمل دیکھنے والی بات ہے کہ دیکھیں پروفیشنل گروپ نے بھی بہت جلدی کی اپنی سولہ کی لسٹ دے دی ادھر آئی ایل ایف نے بھی ریئیکشن میں میں کہوں گا کہ زہری بھائی نے لگا کہ ہم میں لیٹ ڈاؤن کیا گیا یا جو بھی ان کی فیلنگ ہوگی انہوں نے اپنی لسٹ جاری کر دی مگر انڈیپینڈنٹ گروپ کو پبلک کی پلس کا انداز ہے انہوں نے اپنی لسٹ بھی نہیں جاری کی حالانکہ ان کے کینڈیڈیٹ فیلڈ میں موجود ہیں بارہ تیرہ کا وہ سیٹ اکٹھا بھی کر چکے ہیں مگر نام کیوں نہیں پبلک کر رہے انہیں ریئیکشن کا خطرہ ہے ان کا فوکس کس پہ ہے کہ ہم نے بندے کسی نہ کسی طرح اپنے پاکستان پنجاب بار کاؤنسل اور فردر پاکستان بار پہنچانے ہیں مگر ہم ایسے جماعت میں سمجھ رہا ہوں کہ اس سگنیفیکنس کو نہیں فیکٹر ان رہے ہیں صحیح اچھا نہیں صاحب آپ نے جیسے بڑا رائٹلی پوائنٹ آؤٹ کیا پچھلے تین الیکشن ہم نے ہائی کورٹ لاہور ہائی کورٹ کے دیکھے پرنسپل سیٹ کے اور وہ وکٹری اسی طرح کی تھی جیسے آپ نے کہا کہ پہلے کیمپ کسی اور کے بھرے ہوئے تھے اور ووٹ بھرے ہوئے دوسری طرف کے نکلے اگر اس کو مومی طرح سے کہیں اب باتیں آج کل کی جا رہی ہیں کہ اب وہ سٹرنٹھ نہیں رہی اب وہ یونٹی نہیں رہی پارٹی کے حوالے سے یا اب وہ مومنٹم نہیں رہا تو آپ تو آج کل فیلڈ میں گھوم رہے ہیں تو آپ کو کیا فیل ہو رہا ہے کہ کیسا ماحول ہے اچھا یہ بظاہر یونٹی ہم دیکھتے ہیں ٹاپ لیول پر ٹیئر کہ آپ کہیں گے کہ میری اور دوسرے دوست کی نہیں بن رہی ہم آپس میں لڑے ہوئے ہیں پارٹی انگیج ہے ڈس رے میں ہے اس طرح کی لوگ بات کرتے ہیں مگر ایک چیز کو لوگ نہیں دیکھتے کہ اس وقت جو عوام کا ووٹر کا اور عمران خان کا کنیکشن ڈائریکٹ ہے وہ بیچ میں کسی وائے کا ڈیپینڈنٹ نہیں ہے لوگ ڈائریکٹ عمران خان کے دیکھتے ہیں جب لوگوں کو احساس ہو جاتا ہے کہ یار یہ بندہ قیدی نمبر آٹھ سو چار سے افیلیٹیڈ ہے وہ خود بیلٹ پیپر پہ اس کی مور لگا دیتے ہیں اب وکلا کے الیکشن میں بھی دیکھیں گے میں ایک پرٹیکلر کینڈیڈیٹ کے ساتھ گیا ہوں آئی ایل ایف نے بھی اناؤنس کیا ہے اس دوست کو تو وہ لے کے جگہ جگہ گیا تو مجھے اس ریسپانس سے گیج کر رہا ہے کہ لوگ کرتے ہیں آؤٹ آف ریسپیکٹ بھی کیونکہ وکلا کا ووٹ لینا آپ کو خود پتہ ہے بڑا مشکل ہوتا ہے مگر جہاں وکیل خود آ کے ایک ایڈیشنل کوالیفیکیشن بتایا کہ نہیں جی ہم اس کو دے رہے ہیں عمران خان کی وجہ سے تو وہ سمجھ آتا ہے کہ نہیں ووٹر انٹیکٹ ہے ووٹر آج بھی عمران خان کو دینا جا رہے ہیں خالی ہماری طرف سے کوئی کمی ہوئی کتائی ہوئی تو ہوگی بالکل صحیح آپ کہہ رہے ہیں کہ ووٹر اور ورکر جو ہے وہ انٹیکٹ ہے لیڈرشپ میں اگر کوئی تھوڑا سا مسئلہ ہو بھی تو وہ لیڈرشپ کو نہیں دیکھ رہے وہ خان کو دیکھ رہے ہیں سارے لوگ اسی طرح صحیح سو نیا آپ نے رائٹلی پوائنٹ آؤٹ کیا کہ جو پروینشل بار کاؤنسل ہوں گی وہ پاکستان بار کاؤنسل کو الیکٹ کرے گی اب پاکستان بار تک آج تک جو ہے وہ آئی ایل ایف ڈائریکٹلی اس طرح سے نہیں پہنچی تو لاہے عمل جو ہے وہ صرف پنجاب کی حد تک یہ نظر آتا ہے یا کیونکہ آپ آئی ایل ایف کے پریزیڈنٹ رہے ہیں آپ نے دوسرے جو پروینسز ہیں ان کو بھی ہیڈ کیا ہوا ہے تو وہاں پہ کیا ردم چل رہا ہے سندھ میں بلوچستان میں اسلام آباد میں so, وہاں پہ کیا معاملات اچھا اس وقت دیکھیں بار کاؤنسل کی تے, جو پاکستان بار کاؤنسل کی تئیس سیٹیں ہیں जी. اور ان کی بائیفیکیشن اس طرح ہے کہ گیارہ سیٹیں اس وقت پنجاب میں ہیں اور جو جہاں ہماری اس وقت حکومت ہے کے پی پروونس میں وہاں چھ سیٹیں ہیں मیٹک, چار سیٹیں ہیں سوری جی چھ سندھ میں ہیں اور ہمیشہ سے کبھی یہ نہیں ہوتا کہ کوئی پارٹی جو ہے نا کوئی دس سیٹیں لے جائے گی پارٹی اس کا رول کچھ اور ہوتا ہے اگر آپ دیکھیں نا سندھ میں چھ سیٹیں تو دو سیٹیں ایسی ہوں گی جیسا آپ نے پچھلی دفعہ دیکھا شادت عوان صاحب فاروق نائیک صاحب دو بندے پیپلز پارٹی کے تھے وہ پیپلز پارٹی کی نمائندگی کر رہے تھے نیشنل لیول پہ اسی طرح فروغ نسیم صاحب ایم کیو ایم کی نمائندگی کر رہے تھے این پی جو ایسے جماعت الیکشن میں کہیں نہیں نظر آئی مگر وکلا میں اس کی آج بھی پریزنس ان کا بھی ایک ممبر پاکستان بار موجود تو دیکھیں اتنی بڑی جماعت ہو کہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ نہیں ہوگا کہ ہم سے ایکسپیکٹ کیا جائے کہ جی ادھر کچھ سات ممبر آ جائیں گے مگر تحریک انصاف اس وقت بھی ویل well پلیس ہے اگر وہ ٹھیک اپنے کارٹس کھیلے اگلے ایک دو دن میں تو ایٹ لیسٹ دو ممبر پاکستان بار وہ پنجاب میں سے بنا سکتی ہے اور کے پی کی جیسا کی صورت حال ہے کیونکہ ابھی اس وقت چینج آف گورنمنٹ بھی ہوئی ہے مگر پھر ہمارے جو نئے سی ایم تھے انہیں اس چیز کی ریلائزیشن ہے آج انہوں نے بارس کو بھی ایڈریس کیا صحیح. تو وہاں بھی ایٹ لیسٹ ایک ممبر پاکستان بار کی حد تک کھیل سکتی ہے تو جب دیکھیں ایک پارٹی کے پاس تین ممبر بار کاؤنسل بھی ہوں تو دس مور دین سفیشینٹ بار کاؤنسل میں آپ کا کیا رول ہوتا ہے پارٹی کے آپ نے گروپس کو ان کرنا ہے हुँ. تو وہ آپ کی اتنی موجودگی ہو جائے تو وہ مور دین سفیشینٹ ہے بالکل صحیح آپ کہہ رہے ہیں کلین سویپ کرنے کی اس طرح سے وہ معاملہ نہیں ہوتا یہاں پہ آپ نے اپنا حصہ لے کے آگے چلے گئے تو بالکل کیونکہ دیکھیں ایک ریلائز کرنا ہے کہ دیکھیں یہ وکلا کی سیاست ہے وکلا کے already دھڑے موجود ہیں سیاسی پارٹی یا ایک ایڈیشنل فیکٹرز ہے یہ ایڈیشنل آسن اور دیکھیں تحریک انصاف کی اس وقت significance کیوں بن گئی ہے کیونکہ ملک میں جو اس وقت رول of law کے لحاظ سے جو اس وقت لوگوں میں تذبذب ہے اور چھبیسویں آئینی ترمیم اس وجہ سے ایک ریلینگ پوائنٹ اضافی تریک انصاف کو مل گیا ہے بالکل بلکہ یہ جو آپ نے درست بات کی اور بطور سینئر وکیل آپ نے بڑا رائٹلی اس چیز کو ہائلائٹ کیا ورنہ کچھ لوگ جو ہیں وہ اس چیز کی طرف آنا شروع ہو گئے تھے کہ شاید پروفیشنل گروپ جو ہے وہ تابع ہو گیا ہے یا جو, جو وکلاء کا گروپ ہے وہ تابع ہو گیا پارٹی کے بات ہے دیکھیں شاید ایسے پارٹی میری یہ خواہش بھی ہو کہ ہو جائے مگر ایسا ہونا نہیں چاہیے دیکھیں ایٹ دا اینڈ ٹو ڈے ہم لائرز بھی ہیں دیکھیں لائرز میں پولیٹکس ہونی چاہیے پولیٹیکل پارٹیز کا بھی ایک حد تک انفلوئنس ہوتا ہے مگر جب بار میں فیصلے ہونے ہیں وہ خالصتاً وکلاء کے انٹرسٹ کو مد نظر دیکھتے ہوئے ہونے چاہیے हुँ. تو بہت سارے ایسے موقع آئیں گے دیکھیں کل کو یہ فریم ورک چینج بھی ہونا جی ہو, ان ہے انصاف کچھ ایسلا فیصلہ کرتی ہے جو کہ وکلا کی کمیونٹی کے اگینسٹ ہوتا ہے تو کیا اس وقت وکیلوں کو اس کے خلاف نہیں کھڑا ہونا چاہیے تو کھڑا ہونا چاہیے تو اس لیے اگر ایک پرٹیکلر پارٹی بار کاؤنسل میں حجمہ میں نہیں ہو وہ تو میرے خیال سے بار کے لیے بہت ڈینجرس ہے بالکل صحیح ابھی ویربئی کس پرٹیکولر کینڈیڈیٹ یا گروپ آف کینڈیڈیٹس یا لسٹ کس کو آپ سپورٹ کر رہے ہیں اور کس کو آگے لے کے چل رہے ہیں دیکھیں میں لاہور میں تو ابھی فور فرنٹ پہ عمران پاشا کا الیکشن لڑ ہوں وہ بھی دوست باقی آئی ایل کے دوستوں کی بھی لسٹ ہے وہ بھی انشاءاللہ اللہ ہم آنر کریں گے کچھ پروفیشنل سائیڈ پہ بھی, بھی دوست ہیں پروفیشنل کی لسٹ میں اب مکس اینڈ میچ کریں گے کیونکہ ہمیں ڈیفیکلٹ پوزیشن میں اس طرح ڈال گئے ہیں کہ دیکھیں پروفیشنل گروپ نے گنجائش نہیں چھوڑی انہوں نے سولہ کینڈیڈیٹ اناؤنس کر دی ادھر آپ ان کی لسٹ سے ہٹ کے آئی ایل ایف نے تقریباً دس اناؤنس کی ہیں دس میں سے کچھ چار تو ایسے ہیں جو پروفیشنل کی لسٹ میں نہیں ہیں تو پھر کہیں نہ کہیں تو کوئی کمپرومائز کرنا پڑے گا مگر وہاں پھر پارٹی کو نہیں چھوڑیں گے میں کل ایک کیمپ میں بیٹھا ہوا تھا تو دوست اسی طرح سے بات کر رہے تھے لوگ دوست پوچھ رہے تھے اسی طرح بات کہ اگر کوئی پاکستان تحریک انصاف کا بندہ وکیل جو کینڈیڈیٹ ہو وہ انڈیپینڈنٹ گروپ سے قربت رکھتا ہو تو کیا پارٹی اس کو بھی سپورٹ کرے گی دیکھیں بڑا ڈیفیکل اس دیکھیں ایک دوست کا میں چلے نام لے لیتا ہوں اب مطلوب سندھو ہے مطلب وہ میری کیبنٹ میں میرے ساتھ وائس پریزیڈنٹ پنجاب رہا ہے जी. اب وہ نہ, سے ہے, نہ وہ آئی ایل ایف سے اناؤنس ہے تو اس طرح بھی دوست ہوتے ہیں مگر رہی آتے دیکھیں, ہیں دیکھیں اوور تا پیریڈ آپ ریلیشن شپ کلٹیویٹ کرتے ہیں ادھر سمجھنے کی بات ہے دیکھیں بار میں یارڈ سٹیک تھوڑا مختلف ہو جاتا ہے जी. بار میں جس دن آپ سٹیپ ان کرتے ہیں نا آپ بار روم میں بیٹھتے ہیں کوٹ میں اپیر ہوتے ہیں آپ کی پوزیٹیو اور نیگٹیو مارکنگ شروع ہونے لگ جاتی ہے لوگ وہ چیزوں کو دیکھ رہے ہوتے ہیں پارٹی والا فیکٹر ایک اناؤنسمنٹ ریلیونٹ ہے مگر وہ والے بھی بہت سارے فیکٹرز ہیں ایک پروفیشنل وکیل ہے اچھا وکیل ہے اس کو کیوں کوئی اگنور کرے گا لوگ اس چیز پہ دیتے ہیں ووٹ دیتے ہیں اور دینا چاہیے تو نیشنل اسمبلی کے بعد آپ پاکستان باہر کے ممبر کے طور پہ بھی کبھی اپنے آپ کو چاہیں گے کہ آپ پاکستان بار کے ممبر کے طور پہ بھی سامنے ہیں دیکھیں میرا اس سے پہلے نیشنل اسمبلی والا تو چلیں ایک زین میں تھا لڑنے کا مگر اس سے پہلے میرا ارادہ تھا ہائی کورٹ کا الیکشن لڑنے کا مگر چلیں اب یہ آگیا یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے ایک ڈیسٹنی میں چیزیں لکھی ہوئی ہوتی ہیں ان کی کیا ترتیب ہوتی ہے کیا معاملات ہوتی ہے وہ ذات بہتر جانتی ہے مگر کہ انسان کو کوشش کرنی چاہیے کہ جن دوستوں کے ساتھ چلے ان کے ساتھ مخلص طریقے سے چلے باقی ہونا یہ چاہیے کہ اللہ تعالیٰ بانٹنے والا بنائے بجائے اس کے کہ جو ہے نا بندہ ریسیونگ اینڈ پہ ہو دینے والا ہو وہ زیادہ بہتر پوزیشن بالکل بالکل اور یہ اللہ کی مہربانیوں میں سے سب سے بڑی مہربانی بے شک سر بالکل ویر بھائی آپ کا بہت شکریہ آپ نے ٹائم دیا اور بڑے کرٹیکل جو مومنٹ ہے اس کے اوپر بھی آپ نے بڑی کھل کے باتیں تھینک یو بہت شکریہ سلمان بھائی تھینک یو سر